جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक। कहते हैं रमज़ान पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं। तासीर कुरान हमारा ये सेगमेंट है। नाज़रीन गिरामी, हमारे बहुत प्यारे भाई इमरानुल हक कल्याणी भाई हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप खैरियत से हैं? बिल्कुल अल्लाह इमरान का भाई। बड़ा एहसान करम। माशाअल्लाह कल आपने अजान दी सुनी, जबरदस्त माशाअल्लाह, बेहतरीन। अच्छा इमरान भाई आपने सुनी? बिल्कुल सुनी, बहुत अच्छी लगी माशाअल्लाह। इमरान भाई बहुत शुक्रिया। इमरान भाई वो ये हुआ कि हमारे प्रोड्यूसर हैं अमजद शाह साहब और हमारे दूसरे साथी भी हैं, उन सब ने आके जब मुझे थोड़ा हौसला दिया, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर छोटी सी भी गलती हो जाए तो ऐसे मामलात में कोशिश करनी चाहिए कि आप जब सीख लें तो ये काम करें। बिल्कुल, लेकिन हिम्मत अदाई होनी चाहिए। आप लोगों को देख देख के बिल्कुल हौसला होना चाहिए। और वैसे तो हर मुसलमान को आनी चाहिए, यहाँ करनी चाहिए, तो उसमें कोई शर्म की बात नहीं। माशाल्लाह आपने बहुत अच्छी अजान दी, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। इमरान भाई फ़ोन कॉल्स शामिल हम करेंगे इस सेगमेंट में, चूँकि बहुत से लोग परेशान होते हैं और अपनी परेशानी का हल ढूंढते हैं। मैं आपसे एक दो सवाल जो लोगों ने हमें लिख भेजे हैं और फ़ोन पे भी बात करते हैं। अच्छी नौकरी के हुसूल के लिए एक तो उन्होंने पूछा कि हम क्या पढ़ें, और दूसरा एक बहुत अहम सवाल है। ये दोनों सवाल बार बार आते हैं कि उनकी लाइफ में बहुत सी परेशानियाँ, ऊपर नीचे चीज़ें चल रही हैं, किसी के घबराहट, एंजाइटी, बेचैनी, इस्तराबी, उसमें जो है वो फोकस नहीं कर पाते। तो अगर वो चाहते भी हैं कि खुद चीज़ें मामले सेटल हो जाए, लेकिन वो घबराहट की वजह से वो फोकस नहीं कर पाते। तो इन दोनों चीज़ों के बारे में, एक तो अच्छी नौकरी मिल जाए किसी को, जिनको भी है वो सवाल वो सुन रहे हैं, जवाब इंशाल्लाह उनको मिलेगा, और जो ये घबराहट वाला क्वेश्चन, इस दोनों के जवाब दीजिए प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, घबराहट, बेचैनी, खौफ, ये कुछ चीज़ें ऐसी जो हमें अल्लाह ताला ने फितरत में ही दी हैं जी। और अल्लाह पाक ने चूँकि इंसान को, हज़रत आदम को जन्नत से निकाला है, तो जन्नत से निकलने के बाद हर इंसान में एक फितरी खौफ है। और वो इसलिए कि हर इंसान के साथ दुनिया में कुछ वाक़यात, कुछ मामलात ऐसे हैं जो यकीनी तौर पे होने ही होने हैं। तो एक तो गैर ज़रूरी खौफ को दिल से निकाल दें, और खौफ को निकालने के लिए सूरह कुरैश ये बेहतरीन चीज़ है कि सूरह कुरैश रिस्क के लिए भी है, खौफ को दूर करने के लिए भी है। वो आमनहुम मिन खौफ जो आता है ना, वो आमनहुम मिन खौफ, अल्लाह ने उनको खौफ से अमन में कर दिया। ये आखिरी आयत, अतअमहुम मिन जू', कि अल्लाह पाक ने भूख से उनको पेट भर दिया, कि खाना खिला दिया। तो बुजुर्गान दीन ने फरमाया कि फजर की नमाज का सलाम फेरते ही और मगरिब की नमाज का सलाम फेरते ही वहीं बैठे बैठे 11 मरतबा बगैर किसी से कलाम किए हुए ये 11 मरतबा सूरह कुरैश पढ़ लें, तो इंशाअल्लाह गैब से ऐसा ख़जाना आएगा कि खूब रेल पेल हो जाएगी और अमन भी हो जाएगा। इसके अलावा सूरह वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ये बुजुर्गान दीन डिप्रेशन, खौफ के लिए भी बताते हैं। और इसमें एक जुमला आता है, वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, जो अल्लाह ने अपने हबीब प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, अल्लाह ताला आपको इतना कुछ देंगे कि आप राज़ी और खुश हो जाएंगे। तो वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, इसकी भी एक तस्बीह सुबह शाम पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अच्छी नौकरी और जो भी मामलों को अच्छा अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। ठीक हो गया जी, बिल्कुल आगे बढ़ेंगे जनाब। एक कॉल शामिल करेंगे। कॉल पे कौन है हमारे साथ जी? अच्छा जी, कॉल हमारी ड्रॉप होगी, उनका सवाल प्लीज लीजिएगा। नेक्स्ट को आयशा साहिबा थी। सर में दर्द रहता है, मियाँ वाली से आयशा साहिबा हैं, वो कहती है सर में दर्द रहता है और वो दवा लेने से भी शायद उस तरह से खत्म नहीं होता और हर वक्त का इशू है, ये बताइए जी। इसमें ऐसा कीजिए कि वैसे टोटका ही है, ये भी पहले और टोटके बता चुका हूँ। कुछ लोग इस पर बिलीव करते हैं, कुछ नहीं करते, लेकिन हमने अपने अकाबरीन को तजर्बात में करते हुए देखा है कि लाल जो मिर्ची होती हैं 7, वो 7 लाल मिर्चें ले लें और उसके ऊपर 7 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास ये पढ़ के दम कर लें और उसको एंटी क्लॉकवाइज 7 मरतबा राउंड करके 7 दिन तक वो चूल्हे पर जला दें। अब वो किसी टाइम भी जला दें। किस चीज़ को जला दें? लाल मिर्चें। हाँ, जो लाल मिर्च होती है ना, सुर्ख मिर्चें, अक्सर वो बड़े बूढ़े करते भी नजर का। अच्छा, कुछ उलमा किराम से भी ये टोटका मंसूल है। भाई ये कहाँ से हमारे पास टोटका है स्पेशल? हाँ, इसमें टोटके का मतलब ये है कि कोई भी ऐसी चीज़ जैसे हम पानी पे कोई आयत दम करके पीते हैं, अब ये हदीस में कहीं नहीं आता कि पानी पे दम करके पियो, लेकिन तजर्बात से उलमा ने बताया कि अगर उसको दम करके पिए, फिर हाथ में दम करके फेर लें, या पानी पर्ची भी लिख के ज़ाफ़रान से हम लोग पानी में डाल के पी लें, तो बहुत सारे अकाबिरीन उलमा के तजर्बात जो आयात कुरानिया के हों उसकी इजाज़त है। तो ये तजर्बा जिसको अगर इस तरह की कोई अंदर शैतानी कुव्वत बैठी हुई है, कभी कभी होता है किसी आसिफ का साया हो जकड़ लेता है दिमाग को या पेट को, तो ये करके देखना 7 दिन तक इसके सूरह फलक और सूरह नास 7 मरतबा पढ़ के उस पर दम करके एंटी क्लॉकवाइज घुमा के उसको जला दें। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि वो आपका जो सर का दर्द अगर किसी रूहानी शैतानी कुव्वत की वजह से होगा वो ज़ाइल हो जाएगा। और बेरी के 7 पत्ते लेके वक्तन फवक्तन उससे सर को धो भी लिया करें। 7 पत्ते बेरी के लेके उसको कैसे धोएंगे सर में? मतलब पानी में डाल के रखें? पानी में डाल के रखें। जब शावर लेने जाएं तो एक किसी गिलास में, बाउल में उसका पानी बना लें और थोड़ा सा उसको नहाने से पहले
سر پہ پوری باڈی پہ پانی بہا لے اس کا ویسے نارملی. تو خود بیری کے پتے جو ہیں یہ تمام شیطانی اثرات کو, نظر جادو جنات کے اثرات کو زائل کرنے میں بڑا مفید ہوتے ہیں یہ بھی. ٹھیک ہو گیا. ایک اور سوال ہے ہمارے پاس, میں چاہوں گا ہم کال شامل کر لیں, سوال لے لیں. سوال کیا ہے مجھے سوال بتا دیجئے. انہوں نے سوال لکھوا دیا ہے, اگر کال پہ نہیں آنا چاہ رہے دیٹس اوکے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے محلے میں اور اپنے آس پاس کے علاقے میں بہت زیادہ ڈیتھس اور حادثات اور نوجوانوں کی خاص طور پہ ڈیتھ ہو رہی ہیں. یہ لیا سے کال تھی, تو وہ شاید شکیلہ صاحبہ ڈر رہی ہیں یا کیا ہے, وہ کہتی ہیں کچھ بتا دیجئے کہ ہم پڑھیں جس سے مجموعی طور پہ پورا علاقہ پڑھے اور تھوڑی برکت ہو اس علاقے میں. آیت کریمہ جو ہم کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. اللہ نے فرمایا اس کے اندر کہ ہم نے اس آیت کے پڑھنے سے حضرت یونس کو بھی نجات دی, اور وکذالک ننجی المؤمنین, اور مومنین کو بھی ہم نجات دیں گے. تو اس آیت کریمہ کا کثرت سے اوپن کھلا ورد رکھا جائے, ہر گھر والے اپنی حیثیت سے جتنے بھی چاہیں ذکر اللہ کریں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو اس طور پہ جو بلائیں آسمانوں سے نازل ہو رہی ہوتی ہیں, جو زمینوں سے نکل رہی ہوتی ہیں, وہ بلا اللہ پاک ٹال دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. ایک اور کال شامل کریں گے اور پھر سکھر سے لکھویر صاحب ہیں جی. جی فرمائیے جی, سوال ہے تو سوال دے دیجیے. اگر جی جی بولیے میرے بھائی. جی میں سوال میرا یہ ہے کہ جو میرا ہے نا جی میرا جی جی بولیے, آپ ٹی وی مت سنیے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, اپنا سوال کر لیجئے, ٹیلی ویژن مت سنیں, آپ سوال کیجئے. میرا سوال یہ ہے کہ میرا جو ہے نا وہ حافظہ کمزور رہتا ہے, اور جو میرا حافظہ ہے نا وہ جو بھی یاد کرتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے یاد رہتا ہے, اچھا پھر بھول جاتا ہوں. ٹھیک ہو گیا جی. حافظہ عمران بھائی کمزور ان کا رہتا ہے, ان کو پلیز کچھ بتائیے آپ پڑھنے کے لیے. جی 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم روزانہ آپ شام میں کسی وقت سورج غروب ہونے کے بعد پڑھیں, اور پانی میں دم کر کے پی لیا کریں. 40 دن تک یہ عمل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں سورج غروب ہونے کے بعد, کسی وقت بھی, رات میں, شام میں, مغرب کے بعد, اور پانی پی لیں. چاہیں تو سر پہ تھوڑا چھیٹا دے لیں, انشاءاللہ افاقہ ہوگا. جی میں عمران بھائی آپ سے گزارش ہے, اذان کی طرف بڑھیں گے, اور جناب کراچی میں اس کے مضافات میں اذان عصر کا وقت ہوا چاہتا ہے. آپ سب سے گزارش ہے انتہائی ادب اور احترام سے اذان عصر سنیے اور جواب بھی دیجیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جناب نماز چونکہ ہم سب پہ فرض ہے تو نماز بھی ضرور ادا کیجیے گا. عمران بھائی اذان پیش کریں گے. جی بسم اللہ. ویسے عمومی حالات میں تو خیر نہیں دینی چاہیے, لیکن خدا نخواستہ کوئی بڑی آفت آ رہی ہو, جیسے اللہ نہ کرے کبھی زلزلے کے جھٹکے محسوس ہو رہے ہوں, یا خدا نخواستہ کوئی جنگی حالات ہو گئے, دھماکے, یا بارش ضرورت سے زیادہ تیز طوفانی بارشیں ہو رہی ہوں جس میں مکان مویشی ڈوب رہے ہوں, تو ایسے حالات میں, یا یہ کہ کسی گھر میں کوئی آسیبی اثرات محسوس ہوتے ہوں, تو ان حالات کے اندر بآواز بلند اگر اذان دی جائے تو اس صورت میں وہ اثرات اللہ کا غضب ٹل جاتا ہے, یا گھر میں کوئی آسیبی مخلوقات ہوں تو وہ چلی جاتی ہیں وہاں سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایک کال شامل کریں گے جی, پھر بریک کی جانے پڑیں گے. کال پہ کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی ملتان سے کال ہے جی. السلام علیکم. جی جی فرمائیے جی, کون بات کری, کیا سوال کریں گی جی؟ کون ہے جی, سوال کیجئے. آپ ٹی وی مت سنیے گا جی پلیز, ہمیں سوال کر لیجئے, ٹائم تھوڑا ہے ہمارے پاس. ہیلو ملتان سے جی, کن کی کال ملی؟ نہیں جی کال آئی تھنک ہم وہ شاید ٹیلی ویژن سن رہی ہیں, خاتون ہے کوئی. جی عمران بھائی میں چاہوں گا کیونکہ ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے, پھر علماء کرام بھی ہیں یہاں پہ, ان سے بھی بات چیت کرنی ہے. عمران بھائی لوگوں کو اکثر بیشتر لوگوں کو یہ پریشانی رہتی ہے کہ ان کے کام مکمل نہیں ہو پاتے, بہت سے کاموں کا ارادہ کرتے ہیں, بہت سے کام کرنا چاہتے ہیں, بہت سی رکاوٹ آ جاتی ہے یا نظر لگ جاتی ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے اور لوگوں کو کیا پڑھنے کے لیے دیں گے, یہ بھی بتائیے. جمعے کے لحاظ سے میں ایک دو وظیفے اینڈ میں دیے جاتا ہوں آپ کے توسط سے. ایک تو جو آپ نے کہا کہ کاموں میں رکاوٹیں آ جاتی ہیں, کیسے راستے کھلیں, اس کے لیے تو یہ کہ دیکھیں جو سورہ فاتحہ کی آیت ہے نا, اہدنا الصراط المستقیم, یہ بند جب راستے ہو جاتے ہیں کوئی بھی, ایون یہ کہ ابھی مجھ سے وہ بھابھی صاحبہ اور شاہ صاحب کی اہلیہ صاحبہ پوچھ رہی تھی کہ راستہ ٹریفک بلاک ہو تو اس کے کھلنے کا کوئی وظیفہ بتا دے کہ راستہ کھل جائے, کہ راستہ مل جائے, آدمی نکل جائے. میں نے کہا اہدنا الصراط المستقیم پڑھا کریں. تو آپ کے کام میں کوئی بھی رکاوٹ ہے, بندش, کام کاروبار بزنس بند ہے, تو آپ اہدنا الصراط المستقیم پڑھیں. رشتوں میں بندش ہے, اہدنا الصراط المستقیم اوپن پڑھیں. یہ استخارہ بھی ہے, کسی پرسنالٹی کو جاننا چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے سنسیئر ہے یا نہیں ہے. بہت سے ہوتے ہیں شادی کے لیے وعدے وعید کر رہے ہوتے ہیں,
تو آپ اس کی نیت سے ایک تسبیح پڑھ لیں عشاء کی نماز کے بعد کہ اللہ یہ لڑکا یا لڑکی مجھ سے مخلص ہے یا نہیں، اہدنا الصراط المستقیم. آپ کو کچھ دن میں اندازہ ہو جائے گا کتنا سنسیئر ہے، کتنا فراڈ ہے، کتنا جھوٹ ہے. ایک تو یہ ہو گیا بند راستوں کو کھولنے کے لیے. جی. دوسرا برکت کے لیے سورہ جمعہ پوری چاہیں تو جمعے کے دن 7 مرتبہ مغرب کے بعد پڑھ لیں یا جمعرات کو پڑھ لیں. اور آخری جو اس کی آیت ہے کہ وہ جو اس کے اندر فرمایا گیا کہ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. یہ بالکل آخری آیت ہے. اس آیت کی ایک تسبیح جمعے کو تو خاص طور پر پڑھ لیا کریں جمعے کی نماز کے بعد. اللہ نے چاہا غیب سے آپ کے وہ کام رزق روزی کے خوب بنے گے انشاءاللہ العزیز، اور اللہ تعالیٰ آپ کے راستے آسان فرمائے گا. پوری سورہ جمعہ بھی رزق کی برکت کی نیت سے پڑھ لیا کریں. بالکل صحیح جی. ایک کال چھوٹا سا لیں گے اور پھر بریک کی جانی پڑے گی. کال پہ کون ہے جی ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. سوال کیجیے اسما. جی بھائی مجھے سوال پوچھنا ہے کہ میں جی میں سمجھا نہیں آپ کی بات. پیدائشی معذور ہیں، وظیفہ کوئی چاہیے. عمران بھائی یقیناً اگر پیدائشی کوئی معذور ہوتا ہے ظاہر ہے ایک کمی کا احساس تو ہوتا ہے، لیکن ذہنی نفسیاتی الجھن میں جب لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی آسانی پیدا کریں کچھ پڑھنے کے لیے. سورہ نجم کی شروع کی آیتیں کوئی بھی ایسا خدا نخواستہ کسی کو مرض ہے تو جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل الانسان ہے، اجمل الانسان ہے، احسن الانسان ہے. ایک تو آپ پہ درود کثرت سے پڑھا جائے. اور سورہ نجم کی شروع کی آیتیں والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى. یہ 3 آیتیں ایک تسبیح پڑھ کے اس بچے پہ بڑے پہ جو بھی ہو مینٹلی ہیلتھ کا ایشو ہو یا کوئی بھی تو انشاءاللہ یہ پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ میں بہتری آ جائے گی. بہت شکریہ عمران بھائی، جزاک اللہ. یہاں پہ ایک بریک کی جانے پڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے رمضان پاکستان. رمضان پاکستان اللہ کا احسان ہے. رمضان پاکستان